अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वैसे तो करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन और आपके छोटे छोटे बच्चों और औरतों पर बड़े से बड़े जुल्म व सितम किए गए, और जुल्म भी ऐसे किए गए कि आज तक दुनिया में शायद ही किसी ने किसी पर ऐसे जुल्म व सितम किए होंगे जिनको हज़रत इमाम हुसैन ने इस्लाम को बचाने के लिए बर्दाश्त किया। इंसानियत को बचाने के लिए आपने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। वैसे तो करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन पर बहुत से जुल्म व सितम किए गए, मगर आज हम आपको करबला के मैदान में किए गए एक ऐसे जुल्म के बारे में बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप खून के आंसू रोने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हजरत इमाम हुसैन के सबसे छोटे बेटे अली असगर की शहादत के बारे में। यानी कि करबला के मैदान में 6 महीने के अली असगर के साथ में जालिमों ने क्या किया, किस तरह बेरहमी से उन्होंने नन्हे अली असगर को शहीद किया। सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे, आप जारो कतार रोने लगेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को जरा भी स्किप ना करें, आखिर तक आप इसे ज़रूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको हजरत इमाम हुसैन से सच्ची मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तारीख में मिलता है कि 2 मुहर्रम के दिन जालिम यजीदियों ने हजरत इमाम हुसैन और आपके घर वालों के लिए पानी पर पाबंदी लगा दी। घर वालों में छोटे छोटे मासूम बच्चे भी थे। उन्हीं बच्चों में हजरत इमाम हुसैन के सबसे छोटे बेटे अली असगर भी थे, जिनकी उम्र महज 6 महीने की थी। जब करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन के लिए पानी को बंद कर दिया गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खानदान के छोटे छोटे बच्चे पानी पानी की सदाएं बुलंद करने लगे, मगर वो जालिम कहाँ सुनने वाले थे। 7 मुहर्रम के आते आते प्यास की शिद्दत इतनी ज्यादा बढ़ गई कि बच्चों के होठों पर पपड़ी जम चुकी थी। तारीख ने लिखा है कि 3 दिन तक रसूलुल्लाह के खानदान का पानी बंद रहा। बस फिर जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हर एक शहीद शहादत का जाम पीता गया तो आखिर में हजरत इमाम हुसैन तन्हा रह गए। आखिर में आप यजीदियों के सामने गए और जाकर कहने लगे कि कोई है इस गरीब की मदद करने वाला। इतना सुनना था कि आसमान हिल गया, जमीन तड़प उठी, फरिश्ते आ गए, जिन कहने लगे, ए हुसैन इब्ने अली, आप हमें हुक्म करें। इस पर हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया, जिन्नों, ये सजा सिर्फ इंसानों के लिए है, लेकिन अफसोस करबला में मौजूद तमाम इंसान रसूलुल्लाह के नवासे की गुर्बत पर हंसने लगे। इतने में खेमे में एक नन्हा बच्चा अपने आप को झूले से गिरा देता है। ये देखकर बीबी रुबाब ने हजरत इमाम हुसैन को बुलाया और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगी, ए नवासाए रसूल, जैसे ही आपने कहा कि है कोई इस गरीब की मदद करने वाला, बस इतना सुनना था कि आपका यह शहजादा अली असगर झूले में उछाल मारने लगा और फिर अपने आप को झूले से गिरा दिया। मेरे दोस्तों, अब आप जरा अपने दिल पर हाथ रख कर सोचिए कि 6 महीने का बच्चा होता ही कितना बड़ा है। 6 महीने का बच्चा तो अपनी जगह से हिल भी नहीं पाता। तो फिर आखिर ऐसा क्या हुआ कि नन्हे अली असगर ने अपने आप को झूले से गिरा लिया। दोस्तों, हमें तो इसकी एक ही वजह लगती है कि जब एक मछली को पानी से बाहर निकाल दिया जाता है तो वो प्यास की शिद्दत से तड़प उठती है और इसी तड़प की वजह से फिर वो उछाल मारने लगती है। कुछ ऐसी ही हालत अली असगर की उस वक्त हुई होगी। प्यास की शिद्दत इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि अली असगर प्यास की वजह से उछाल मारने लगे। शायद इसी वजह से आपने अपने आप को झूले से नीचे गिरा लिया। अपने मासूम बच्चे की ये हालत देखकर हजरत इमाम हुसैन तड़प उठे। आपने नन्हे अली असगर का सर चूमा और फिर फरमाया, ए बीबी रुबाब, मैं अली असगर को पानी पिला कर आता हूँ। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नवासा हुसैन इब्ने अली अपने 6 महीने का बेटा अली असगर को अपने गोद में उठाया और फिर करबला के मैदान में जालिमों के सामने ले जाकर फरमाने लगे, ए जालिमों, तुम्हारी जंग अगर है तो रसूलुल्लाह के इस नवासे के साथ है। इस मासूम बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ऐ लोगों, 3 दिन हो गए हैं, इस मासूम बच्चे ने पानी का एक कतरा भी नहीं पिया है। प्यास की वजह से इसकी माँ का दूध भी खुश्क हो गया है। ऐ लोगों, कम से कम इस मासूम बच्चे को तो पानी पिला दो। इस पर जालिमों की तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया।
تو پھر حضرت امام حسین کہنے لگے، اے لوگو، اگر تمہیں لگتا ہے کہ اس معصوم کا پانی میں پی لوں گا تو اس معصوم کو میں یہاں پر تنہا لٹا کر یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ تم میں سے جس کو بھی اسے پانی پلانا ہو وہ آ کر اسے پانی پلا دے۔ اتنا کہہ کر حضرت امام حسین نے ننھے علی اصغر کو وہیں کربلا کی گرم زمین پر تنہا لٹا دیا اور پلٹنے لگے، مگر کربلا کی گرم زمین کو چھوتے ہی معصوم علی اصغر تڑپ اٹھے۔ یہ دیکھ کر حضرت امام حسین نے فوراً ہی علی اصغر کو واپس اپنی آغوش میں لے لیا۔ ایسا اس لیے ہوا کیونکہ کربلا کی زمین ریگستان تھی اور گرمی اور تپش کی وجہ سے وہ اتنی زیادہ گرم ہو چکی تھی کہ لکھنے والوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ کربلا کی مٹی اس وقت اتنی زیادہ گرم ہو گئی تھی کہ اگر کوئی اس پر ایک دانہ بھی ڈال دیتا تو وہ بھی جل بھن جاتا۔ پھر جیسے ہی حضرت امام حسین نے ننھے علی اصغر کو واپس اپنی آغوش میں لیا تو آپ نے ننھے علی اصغر کی پیٹھ میں کچھ نمی محسوس کی۔ جب آپ نے علی اصغر کی پیٹھ کو دیکھا تو اس پر چھالے پڑ گئے تھے۔ ذرا سوچئے، اتنا ظلم دیکھ کر ایک باپ کے دل پر کیا گزری ہوگی۔ اس کے بعد فوج یزید میں سے آواز آئی، اے حسین، پانی تم خود پینا چاہتے ہو اور نام بچے کا لیتے ہو۔ اگر یہ بچہ خود پانی مانگے گا تو ہم اسے پانی ضرور پلائیں گے۔ اب آپ سوچئے کہ 6 مہینے کا بچہ کیسے بول سکتا ہے؟ مگر پھر بھی حضرت امام حسین نے ننھے علی اصغر کو بلند کیا اور فرمانے لگے، اے میرے بیٹے اصغر، مانگ، اپنے نانا کی امت سے پانی مانگ۔ بس حضرت امام حسین کا اتنا کہنا تھا کہ ننھے علی اصغر کے لب ہلنے لگے اور پھر علی اصغر فرمانے لگے، اے لوگو، میں تمہارے رسول کے گلشن کا ایک چھوٹا سا حور ہوں، میری رگوں میں تمہارے رسول کا خون بہتا ہے۔ اے لوگو، میں 3 دن سے پیاسا ہوں، مجھے پانی پلاؤ۔ تاریخ نے لکھا، جیسے ہی ننھے علی اصغر نے یہ صدا لگائی تو فوج یزید ہل گئی، کوہرام برپا ہو گیا، مگر پھر بھی ظالموں کی طرف سے کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ دوستو، اس کے بعد جب ایک مچھلی پیاس کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر تھک جاتی ہے تو اس کے بعد میں وہ اپنا منہ دھیرے دھیرے کھولتی ہے اور بند کرتی ہے۔ کچھ ایسی ہی حالت یہاں پر ننھے علی اصغر کی ہو گئی تھی۔ جب آپ پیاس کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر تھک گئے تھے، پھر آپ نے اپنے خشک اور پپڑی پڑے ہونٹوں کو کھولنا اور بند کرنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر ظالموں میں سے بھی لوگ اپنا منہ پھیر کر رونے لگے۔ پھر جب ظالم یزیدی کمانڈر عمر بن سعد نے یہ منظر دیکھا تو وہ شمر سے کہنے لگا کہ کہیں فوج یزید بغاوت پر نہ اتر آئے۔ بس اتنا سننا تھا کہ شمر نے اپنے سب سے بڑے تیر انداز، جس کا نام ہرملہ تھا، اس نے اس کو اپنے پاس بلایا اور ننھے علی اصغر کو شہید کر دینے کا حکم دے دیا۔ بس پھر کیا تھا، اس ظالم ہرملہ نے اپنی کمان پر وہ تیر لگایا جس سے بڑے بڑے ہاتھیوں کو مارا جاتا ہے۔ آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ذرا سوچئے کہ کہاں وہ 6 مہینے کا معصوم بچہ اور کہاں وہ ہاتھیوں کو مارنے والا بڑا تیر۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ پھر ظالم ہرملہ نے ننھے علی اصغر کا نشانہ لگایا اور تیر چلا دیا۔ اس تیر کے 3 نوکیں تھی، ایک نوک علی اصغر کی کمر میں لگی، دوسری نوک بازو میں لگی اور تیسری نوک سیدھے علی اصغر کے گلے میں جا کر لگی۔ وہ تیر اتنا زیادہ وزن تھا کہ وہ تیر ننھے علی اصغر کے جسم کو چیرتا ہوا حضرت امام حسین کے بازو میں جا لگا۔ تاریخ نے لکھا کہ ننھے علی اصغر کے جسم کا خون حضرت امام حسین کے ہاتھوں میں آ گرا۔ حضرت امام حسین اپنے بیٹے علی اصغر کو اپنے ہاتھوں میں لیے اپنے نانا کی امت کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ پھر چاہا کہ علی اصغر کے خون کو زمین کے حوالے کر دے، مگر زمین چیخ اٹھی، مولا، اگر اس خون کو میرے اوپر گرا دیا گیا تو پھر میں روز محشر تک کبھی بھی اناج نہیں اگا پاؤں گی۔ پھر حضرت امام حسین نے چاہا کہ علی اصغر کے خون کو آسمان کے حوالے کر دیں، تو اتنے میں آسمان سے آواز آئی، مولا، اگر اس خون کو ہمارے طرف پھینکا گیا تو پھر ہم روز محشر تک بارش کو نہیں برسا پائیں گے۔ اس کے بعد حضرت امام حسین نے خون علی اصغر کو اپنے چہرے پر ملا، پھر ان ظالموں کی طرف دیکھ کر کہنے لگے، اے لوگو، روز محشر تک میں خون علی اصغر کو اپنے چہرے پر لگائے رکھوں گا اور اللہ کے سامنے سوال کروں گا کہ میرے ننھے علی اصغر کا جرم کیا تھا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علی اصغر کی لاش کو اپنے بازوؤں میں چھپائے خیمے میں آئے
تو بی بی رباب نے رو کر پوچھا، مولا کیا میرے بچے نے پانی پیا؟ تو اتنے میں حضرت امام حسین نے علی اصغر کو اپنی باہوں سے ہٹایا۔ یہ دیکھ کر بی بی رباب چیخ کر کہنے لگی، یا مولا، جس نے آپ کے اس معصوم بچے کو مارا ہے کیا اس کا کوئی اولاد نہیں ہے؟ اس پر حضرت امام حسین نے فرمایا، اے رباب صبر کرو، اللہ کی مرضی یہی ہے کہ ہم ہر ظلم کو سہ کر اسلام کے لیے صبر کریں، آؤ علی اصغر کی قبر کو بناتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت امام حسین اور بی بی رباب خیمے کے پیچھے ایک جگہ پر ذوالفقار سے گڈھا کھودتے ہیں اور پھر علی اصغر کو کربلا کی اسی گرم زمین میں دفن کر دیتے ہیں۔ بس پھر آخر میں جیسے ہی حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی تو پھر بیویوں کے خیمے جلائے گئے، اولاد رسول کو لوٹا گیا اور سروں کو کاٹا گیا۔ اس کے بعد عمر بن سعد نے کہا کہ دیکھو یہاں پر کوئی سر رہ تو نہیں گیا؟ تو اتنے میں ظالموں میں سے کسی ایک کی آواز آئی کہ ایک سر رہ گیا ہے۔ تو سمر نے پوچھا کہ کون سا سر رہ گیا ہے؟ تو اس ظالم نے کہا کہ حسین کے ایک 6 مہینے کے بیٹے کو ہم نے تیر مار کر شہید کیا تھا، اس کا سر نہیں ملا ہے۔ تو شمر نے کہا کہ ڈھونڈو اسے زمین میں، تب تک نیزے مارتے رہو جب تک وہ سر نہ مل جائے، یہیں کہیں پر حسین نے اس کو تدفین کیا ہوگا۔ بس پھر کیا تھا، کربلا کی گرم زمین پر فوجیں نیزے مارنے لگے۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ ایک جگہ پر نیزے کا لگنا تھا کہ وہ وہیں پر اٹک گیا۔ پھر جب نیزے کو باہر نکالا گیا تو ننھے علی اصغر کا جسم نیزے پر سوار ہو کر باہر آ گیا۔ یہ دیکھ کر فوج یزید خوشی سے جھوم اٹھے، مگر وہاں پر جب ایک ماں نے اپنے 6 مہینے کے بیٹے کو نیزے کی نوک پر دیکھا تو وہ تڑپ اٹھی۔ پھر اس نے مدینہ شریف کی طرف اپنا منہ کر کے کہا، یا رسول اللہ، دیکھیے آپ کی امت نے ہمارے ساتھ میں کیسا ظلم کیا ہے۔ اللہ اکبر۔